اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاضي وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما على الإنسية الحوراء الدرة النوراء هو العالم العقلية سورة النفس الكلية بزعة حقيقة المحمدية قرة عين الرسول الزهراء صلوات الله وسلامه عليها وعلى أبيها وبعلها وبنيها الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا یہ سورہ کہف کی آیت ہے. سورہ کہف قرآن مجید کا 18واں سورہ ہے. اس آیت کا بظاہر ترجمہ یہ ہے کہ مال اور اولاد حیات دنیا کی زینت ہے اور باقی رہنے والی نیکیاں تیرے رب کے نزدیک خیر ہیں، بہتر ہیں، اور یہی باقی رہنے والی نیکیاں بہترین انجام بن جاتی ہیں، خیر عمل بن جاتی ہیں. الف میم لام عمل امید خیر عمل بن جاتی ہیں. اس مہلت میں بعض اہم امور پیش نظر ہیں. اگر توجہ رہے تو شاید آپ ایک اور سلسلہ فکر کو محفوظ کر سکیں گے. وہ یہ ہے کہ انسان دنیا میں بہر صورت
इस्तेदाद चाहता है, वो चाहता है कि उसका नाम रहे, उसका असर रहे, उसकी बनाई हुई इमारत रहे, उसका हासिल किया हुआ सरमाया रहे, उसके लगाए हुए बाग रहें और उसकी अदबी इल्मी जिंदगी के असरात बाकी रह जाएं। हर इंसान अपने हौसले के मुताबिक अपने नाम को आने वाले जमाने में दूर तक छोड़ जाना चाहता है। अगर ज़ौक़ इल्म नहीं है तो उसकी कोशिश ये होती है कि ऐसी इमारतें बनाए या ऐसी तिजारतें कायम करे कि उन इमारतों के साथ, तिजारतों के साथ उसका नाम जाए। और अगर उसकी औलाद काबिल है, सही तौर पर उसने इल्म व अदब हासिल किया है, तो उसकी तमन्ना यह होती है कि उसकी औलाद ऐसी परवान चढ़े कि औलाद के जरिए इसका नाम आगे बढ़े। इसी को इम्तेदाद जमानी कहते हैं कि इंसान दूर तक रहना चाहता है, दूर तक रहना चाहता है, यानी उसकी कोशिश यह होती है कि मौत उसके जिस्म को छीन ले मगर उसके नाम को ना छीन सके। मौत उसके रिश्ते रूह हो, बदन को कता कर दे मगर उसके वजूद हकीकी को हाथ न लगाए। ये हर इंसान की कोशिश होती है। कोई ऐसा इंसान हमारी नजर से नहीं गुजरा कि जिसने इस किस्म की कोशिश न की हो। और ये कोशिश गैर मुस्तहसन नहीं, ये कोशिश नामुनासिब नहीं, ये कोशिश गैर मजहबी नहीं, बल्कि मुद्दाए मजहब भी यही है, मुद्दाए दीन भी यही है कि चूंकि तुम्हारी जिंदगी तुम्हारे हिसाब से तुम्हारी मौत पर खत्म नहीं होती, बल्कि कुरान में हर इंसान की जिंदगी में उस जमाने बरज़ख को भी शामिल कर लिया है जो मौत से महशर तक है। और ये बतलाया कुरान ने कि ये सब उस अकेले की जिंदगी है। नारे सलवात, ये मासूम का इरशाद है। मासूम फरमाते हैं वो मोमिन हो या काफिर, जिंदगी में मुद्दत बरज़ख शामिल है। अब वो जितना तवील जमाना सही, सूरह रूम की इस आयत से मासूम ने इस्तदलाल फरमाया है कि यौमा तकूमु साअतु युक्समुल मुजरमून, कयामत के दिन जुर्म करने वाले कसम खा के कहेंगे मा लबसू गैर साअतिन, कि उनको दुनिया में तो मोहलत कम मिली। कजाले का कानू यूफकून, इसी तरह अल्लाह का बोहतान तराशते रहे। वो कौल अल्लज़ीन उतुल इल्म वल ईमान, मगर साहिबान इल्म ईमान ये कहते रहे कद लबिस्तुम फी किताबिल्लाह इला यौमिल बास, तुम्हारी उम्र तो कुरान में कयामत तक लिखी हुई है।
फी किताबिल्लाही इला यौमिल बास, तुम्हारी उम्र तो कुरान में यौम बास यौम कयामत तक लिखी हुई है। फहाजा यौमुल बास, अब आ गया कयामत का दिन, आज तुम्हारी उम्र खत्म हुई, आज तुम्हारी उम्र खत्म हुई। कोई 40वें साल, 50वें साल, 60वें साल, 70वें साल मर के ये न समझे कि अब उसकी उम्र खत्म हुई, बल्कि उसके नेक आमाल के असरात, उसके बुरे आमाल के असरात, उसकी अच्छी सोहबत के असरात, उसकी बुरी सोहबत के असरात, उसकी नेक तरबियत के नताइज, उसके बुरी तरबियत के नताइज उसको यौम कयामत तक जिंदगी देंगे, और वहां तक वो मसूल होगा। ये गुफ्तगू हो चुकी है, सिर्फ दलील के तौर पे मैं इन चीजों को पेश कर रहा था कि किताब खुदा में इंसान की जिंदगी मुख्तसर नहीं है, इला यौमिल बास महशर तक। तो अब अक्लमंद इंसान यह चाहता है कि आने वाले जमाने के लिए कुछ छोड़ जाए ताकि नाम चले, उसका निशान बाकी रहे। इसीलिए कलाम मजीद में खास तौर पर यह इरशाद हुआ, वल तंजुर नफ्सुन मा कद्दमत लिगदिन। इंसान हमेशा यह सोचता रहे कि कल के लिए वो क्या छोड़ रहा है। वल तंजुर नफ्सुन मा कद्दमत लिगदिन, इंसान गौर करता रहे, मुशाहिदा करता रहे कि उसने कल के लिए क्या छोड़ा है, कल के लिए तकदीम क्या किया है, कल के लिए उसने हदिया क्या किया है, कल के लिए उसने जमा क्या किया है। और इसी को सूरह यासीन में इस तरह से बतलाने की कोशिश की कि मलाइका लिखते हैं जो कुछ तकदीम किया वो आसार हूं, और उनके आसार को भी लिखते हैं। वह कुल्ला शयन अफसैना हो फी इमाम मुबीन, हमने हर शय को ऐसा करके इमाम मुबीन में जमा कर दिया है। बहर सूरत इंसान ये सोचता है कि कल के लिए क्या होगा, हर इंसान। तो ये कोशिश मजमूम नहीं है, ममदू है, ना मुनासिब नहीं है, मुनासिब है, ना जायज नहीं, जायज है। नहीं, हुक्म कुरानी के एतबार से यह कोशिश वाजिब है, वाजिब है। और यहां तक इरशाद हुआ है कि कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात लअल्लकुम ततफक्करून, अल्लाह इसी तरह तुम्हारे लिए निशानियों को बयान करता है ताकि तुम फिक्र की आदत पैदा करें, तफक्कुर करें। और जो पैगाम दिया जाता है कि फिक्र किया जा, फिक्र की जाए, वो पैगाम ये है। सूरह बकरा की 266वीं आयत इतनी अहम है इस सिलसिले में, अयवद्दु अहदुकुम अन तकून लहू जन्नतुन मिन नखीलिन व अनाबिन, क्या तुम ये पसंद करते हो कि तुम में से किसी के पास एक बाग हो, बेहतरीन बाग हो, जिसमें अंगूर भी हो, खजूर भी हो, तजरी तहमिन तहते हल अनहार, जिसके नीचे नहरें बह रही हो, लहू फीहा मिन कुल्लिस समरात, उसमें हर किस्म के फल लगे हुए हो, फासाओ बहुल किबर, ऐसे में बाग का मालिक बूढ़ा हो जाए, वह लहू जुर्रियतुन ज़ौफा, और औलाद कमजोर हो जाए, फासाबहा एसारुन फीहे नारुन फहतरकत, चूंकि जुर्रियत कमजोर थी इसलिए बाग हवादिस की जद में आया, उसको जला के हवादिस ने खाक कर दिया। इन्ना फी ज़ालिकल आयातुन कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात लअल्लकुम यतफक्करून, अल्लाह इसी तरह आयतों को बयान करता है ताकि तुम फिक्र से काम लो। एक बाग रखने वाला नहीं चाहता कि
اس کی اولاد اتنی کمزور ہو جائے کہ باپ کی حفاظت نہ ہو سکے ایک باغ کا رکھنے والا یہ پسند نہیں کرتا کہ اتنا اچھا باغ اس کا کمزور ہاتھوں میں چلے جائے تو قرآن کی نگاہ میں یہ امر قابل والا یہ جان لے کہ اس کی محنت کو اگر دیر پا رہنا ہے تو اس کے لیے ذریت بھی اتنی طاقتور ہو اتنی قوی ہو جو دیر تک اس کے پیغام کی حفاظت کرتی ہے بحث اگر سمجھ میں آئی تو یاد رکھیے کہ اہم ترین فکر یہ ہے کہ انسان امتداد چاہتا ہے یہ پہلا جملہ امتداد چاہتا ہے بقا چاہتا ہے کہ میرا نام رہے اور انسان یہ نہیں چاہتا کہ کسی مقام پر یہ سلسلہ ٹوٹے یعنی ہر انسان چاہتا ہے کہ میرا کوئی وارث ہو اور پھر اس کا وارث یہ چاہتا ہے کہ اس کا کوئی وارث ہو اور یہ سلسلہ ہر انسان کی فطرت میں ہے فطرت میں ہے قوم چاہتی ہے کہ قوم وارث ہو فرد چاہتی ہے کہ فرد وارث ہو اچھے انسان چاہتے ہیں کہ اچھے انسان وارث ہوں اور اس اعتبار سے قرآن نے جب کسی قوم پر عذاب نازل کیا ہے تو یہی کہا کہ ہم نے ان کی دولتوں کو ان سے چھین لیا دوسروں کو دے دیا کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم سورہ دخان کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم کیسے کیسے باغ کیسی کیسی زراعتیں کیسے کیسے محلات چھوڑ کے وہ مر گئے وہ نعمت کانو فیہا فاکہین اور کیسی کیسی نعمتوں سے وہ فائدہ اٹھا رہے تھے کہ جس کو وہ چھوڑ گئے وہ نعمت کانو فیہا فاکہین کذالک ہاں ایسا ہی تھا وہ اورثنا قوما آخرین ہم نے ایک دوسری قوم کو اس کا وارث بنا دیا ہم نے دوسری قوم کو وارث بنایا فقط اس لیے کہ جب یہ چھوڑ گئے اپنے متاع کو اور اپنے مال کو تو صحیح طور پر اس کی حفاظت کرنے والا کوئی قانون فطرت کے مطابق نہ تھا جس قانون کے تحت ہم نے دولتیں عطا کی تھیں ان قوانین کے ساتھ ان دولتوں کی تقسیم کرنے والا ان دولتوں کی نگرانی کرنے والا ان دولتوں کی حفاظت کرنے والا کوئی نہ تھا ہم نے ایک قوم سے اس مال کو لے کر دوسری قوم کے حوالے کر دیا فما بکت علیہم السماء والارض نہ ان پر آسمان رویا نہ زمین روئی تو اب آپ یہ سمجھ گئے کہ قدرت خود یہ چاہتی ہے کہ وارث رہے قدرت یہ چاہتی ہے کہ امتداد ہو اور یہی قدرت کا طریقہ سلیقہ اور یہی قدرت کی مصلحت اور منشا رہا ہے سلسلہ نبوت میں چنانچہ حضرت ابراہیم کے سلسلے میں سورہ زخرف خاص طور پہ اشارہ فرمایا کہ ابراہیم کی عادتیں ابراہیم کی طبیعت ابراہیم کی توحید ابراہیم کا مزاج ابراہیم کی فطرت اگر یہ ساری چیزیں بہتر تھیں تو ہم نے کیا ابراہیم نے یہ طے کیا وہ جعلہا کلمتن باقیتن فی عقبہ ابراہیم اس کو کلمہ باقیہ بنا کے اپنی اولاد میں چھوڑ گئے نعرہ سلوات یہ سورہ زخرف کی آیت پڑھ رہا ہوں یہ 43واں سورہ ہے قرآن کا وہ جعلہا کل اس قال ابراہیم لابیہ وقومہ اننی براء مما تعبدون الا الذی فطرنی سیہدینی وہ جعلہا کلمۃ باقیۃ فی عقبہ لعلہم یرجعون اور ابراہیم نے اس اپنے عقیدے کو اس اپنی دولت ایمان کو چھوڑ دیا کلمہ باقیہ بنا کے اپنی نسلوں میں اپنی اولاد میں کیوں لعلہم یرجعون تاکہ گم گشتگان راہ کبھی تو واپس آئیں
لَهُ كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ہم نے اس کو ایک کلمہ, ان ابراہیم نے اس کو ایک کلمہ باقیہ بنایا, ایک باقی رہنے والا کلمہ بنایا, لعلہم یرجعون, تاکہ وہ کسی وقت رجوع کریں, تاکہ گمگشتگان راہ کسی وقت واپس آ جائیں, بھولے ہوئے بھٹکے ہوئے پھر کبھی راہ پر آ جائیں, ہٹ جائیں اسے. ابراہیم نے یہ کوشش کی کہ ان کا عقیدہ توحید اور ان کے لیے ان کی دولت ایمان نہیں, ان کی پوری عادتیں, ان کا کیش, ان کی فطرت, انتہا ان کی ملت, یہ باقی رہ جائے. ابراہیم نے چھوڑ دیا اس کو اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے, اور قرآن نے ختمی مرتبہ کو ہدایت کی, فتبع ملت ابراہیم حنیفہ, کہ تم پیروی کرو ملت ابراہیم کی. جد اعلی نے کوشش کی کہ نسلوں میں میری طبیعت جائے, قرآن نے آنے والوں کو ہدایت کی کہ ان سے مسلسل رہو. یہ ہے سیرت انبیاء, یہ ہے سیرت انبیاء. فطرت انسان یہ ہے کہ امتداد ہو, انسان کی خواہش یہ ہے کہ وارث رہے. انبیاء کے لیے قدرت نے یہ چاہا ہے کہ ان کی قوتیں, طاقتیں, فطرتیں, عادتیں ان کے بعد میں آنے والوں میں باقی رہیں اور کلمہ باقیہ بنے. اور اگر ان ساری چیزوں کے بعد بھی اگر ختمی مرتبت کے لیے کوئی ایسی صورت ملت تسلیم نہیں کرتی کہ جہاں وہ اپنے کسی سلسلے کو چھوڑ جا رہے ہوں تاکہ اس باغ اسلام کی نگرانی ہو, تاکہ یہ دوحے ایمان محفوظ رہے, تاکہ ان کی کوششیں اکارت نہ جائیں, تو یقیناً کبھی کبھی یہ خیال ہوگا کہ ختمی مرتبت نے کیا کوئی راستہ سیرت انبیاء سے علیحدہ ہو کے اختیار کیا تھا, اور اگر نہیں راستہ وہی ہے, ابراہیم حنیف کی ملت کی پیروی کی ہے, تو ختمی مرتبت پر یہ لازم تھا, یہ لازم تھا کہ ایک اچھے باغبان کی طرح اپنے آباد باغ کو حوادث سے بچانے کے لیے اپنی ذریت کو اتنا قوی کر کے جائیں. کہ قیامت تک کوئی اس سلسلے کو منقطع نہ کر سکے. اگر یہ فکر سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ کوئی اجنبی بات نہیں ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, ہر انسان کی یہی خواہش ہے کہ اس کا نام رہے, اس کا نام رہے, لیکن نبی کی حد تک یہ خواہش نہیں ہے کہ وہ صرف اپنا نام چاہے. نبی کی یہ خواہش ہے کہ میں نے اپنے نام کو تو ختم کر دیا اور ضم کر دیا ذات واجب کے نام میں, اس لیے میں اپنی کوششوں کو اس لیے باقی رکھنا چاہتا ہوں کہ اس کا نام رہ جائے. اب نبی کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میرا نام نہیں ہے, گھر بنایا تو اس کے لیے, خانہ حق بنایا تو اس کے لیے, طواف کروایا تو اس کے لیے, اس پتھر کو نصب کروایا تو اس کے لیے, سعی کروائی تو اس کے لیے, اپنی ذریت کو چھوڑا تو اس کے لیے,
और इस तरह से मेरी कोशिश मेरे अपने इंतदाद के लिए नहीं है बल्कि अल्लाह के नाम को बाकी रखने के लिए है। तो जहां बंदा यह तय कर लेता है कि तेरे नाम को बाकी रखना चाहता हूं, तो जाते वाजिब का मंशा यह होता है कि अब तेरी जुर्रियत को कोई मिटा ना सके। समझ में आई? ذات واجب نے بھی یہ طے کر لیا کہ جب بندہ میرے لیے فنا ہو رہا ہو تو میں اس کو وہ بقا عطا کروں گا, وہ بقا عطا کروں گا کہ اس کا نام بھی میرے نام کے ساتھ جائے۔ وہ رفعنا لک ذکرک, ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کر دیا, ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کر دیا, اب ہمارے نام کے ساتھ تیرا نام رہے گا۔ میرے نام کو تو نے قائم رکھا, تیرے نام کو میں قائم رکھوں گا, اس لیے تو کوثر تیرا دشمن ابتر۔ اس لیے خیر کثیر نبی کو عطا ہوا, خیر کثیر نبی کو عطا ہوا اس مقام پر۔ انسان جو اپنے نام کو باقی رکھنا چاہتا ہے اس کی دو ہی صورتیں, یا مال صحیح مقام پہ صرف ہو, یا اولاد صحیح تربیت پا کے خدمت کرے۔ نام کو باقی رکھنے کی یہی دو چیزیں ہیں, وہ انسان ہو یا ماں فوق انسان, یہی دو صورتوں سے نام باقی رہتا ہے۔ اور یہی دو صورتیں انبیاء کے لیے بھی پسند کی گئیں کہ مال و بنون خراب ہو جائے تو زندگیاں تباہ ہو, اور مال و بنون کامیابی میں صرف ہوں تو یہی باقیات الصالحات بن جائیں, باقی رہنے والی نیکیاں بن جائیں۔ مال اچھی جگہ صرف ہو تو وہ باقیات الصالحات ہیں, اولاد اگر اچھی زندگی بسر کرے تو وہ باقیات الصالحات ہیں۔ اس اعتبار سے رسول کو بھی دو دولتیں دی گئیں, رسول کو بھی دو دولتیں دی گئیں۔ عرب کی ساری دولتیں اگر کسی جگہ وقت واحد میں جمع ہو گئی تھی تو وہ ختیجہ کی دولت تھی۔ مال کو باقیات الصالحات بنا دیا, مال کو باقیات الصالحات بنایا۔ اس عورت کے علاوہ دنیا میں پھر کسی عورت نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میرا مال باقیات الصالحات ہے۔ ساری دولت اسلام کے نظر ہوئی کہ رہ جائے خالق کا نام۔ تو اللہ نے جب دیکھا کہ مال میں نے دیا ختیجہ کو اور ختیجہ نے اس مال کو میری راہ میں نثار کر کے اس کو باقی رہنے والی نیکی بنا دیا, تو کیوں دوسری دولت سے ختیجہ کو محروم رکھوں؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ مال دے کے آزمایا کہ بخل تو نہیں ہے, مال دے کے آزمایا کہ کہیں ہاتھ تو نہیں کھینچ لے گی, مال دے کے آزمایا کہ کہیں مقصد حق میں ایسا تو نہیں ہوگا کہ رسول سے یہ کہہ دے گی کہ اچھا کچھ میرے لیے بھی چھوڑ دیجئے۔ دیکھا کہ سب لٹا دیا تو کہا اچھا دوسری دولت بھی دیتے ہیں ختیجہ کہ قیامت تک کوئی اور عورت تجھ پر افتخار نہ کر سکے۔ نعرہ تکبیر, تو وہ سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ وہ منزل تھی کہ جہاں ذات واجب نے یہ طے کر لیا کہ ختیجہ کو دونوں دولتیں دیں گے, مال بھی دیں گے اولاد بھی دیں گے, اور سوا ختیجہ کے کسی اور کو نہیں دیں گے۔ یہ
एक अजीब बात है, सिवा कतीजा के किसी और को नहीं देंगे, इसलिए कि अगर ज़ात वाजिब को इसका यकीन होता कि कोई और भी अपनी औलाद की इसी तरह से तरबियत करने वाला होता तो वो देता। कतीजा को दो दौलतें मिलीं, जो जीनत हयात दुनिया भी थी, बाकियात सालेहात भी हो गई। कतीजा की दौलत कयामत तक बाकी। और दूसरा अम्र, कतीजा की औलाद तो यही वो मंजिल है कि जहां थोड़ी सी फिक्र में और वसअत। वो ये कि इंसान ये चाहता है कि नाम रहे निशान रहे, नहीं, इंसान ये चाहता है कि जिस चीज को छोड़ रहा हूं उसकी हिफाजत भी हो, जिस मकसद को मैंने इस जहमतों के बाद हासिल किया है वो महफूज भी रह जाए। और चूंकि हिफाजत के मकसद में खत्मी मर्तबत का कोई जाती फायदा नहीं था, बल्कि वो खिदमत इलाही थी, ذات واجب کا اور اس کی بندگی کا ایک اہم فریضہ ادا ہو رہا تھا، اس لیے ختمی مرتبت سے زیادہ ذات واجب کی مشیت نے یہ طے کر لیا تھا کہ اس کے محافظ ہوں گے، تیرے مقصد کے محافظ ہوں گے، مگر ایک منزل ہے جہاں علم بشر تھک جاتا ہے اور جہاں سے علم الہی شروع ہوتا ہے۔ علم بشر کی انتہا نبی، اور ما فوق نبوت وہ علم ہے کہ جہاں نبی خاموش کہ اب جو تیری مرضی، اب جو تیری مرضی، یہی وہ منزل تھی کہ نبی چپ تھا، متحیر تھا کہ اگر میرے مقصد کی حفاظت منظور ہے تو تو مجھے کیا دے گا؟ اے زکریہ کو یحییٰ عطا کرنے والے، اے ابراہیم کو اسماعیل جیسا بیٹا دینے والے، اے یعقوب کو یوسف جیسا فرزند دینے والے، اے نسل نبوت کو بیٹوں کے ذریعے باقی رکھنے والے، کیا مجھے بھی اسی طرح سے کوئی فرزند عطا ہوگا؟ علم نبوت خاموش ہے، مشیت الہی کو فکر یہ ہے کہ اگر یس فرزند لے لے، اگر اس کو کوئی بیٹا ہو جا تو عجب نہیں کہ بذات خود عرب کی سیاسی حالت کوئی ایسی صورت پیدا کر دے کہ کسی جنگ میں کسی موقع پر کفار اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے درپے ہو جائیں، اور بچپن ہی میں کہیں اس کو کسی موقع پر قتل نہ کر دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سلسلہ اس طرح سے منقطع نہ ہو جائے، اس لیے کہ اسماعیل کی بات اور تھی، اسحاق کی بات اور تھی، یوسف کی گفتگو اور تھی، ان کی ذمہ داریاں اور تھیں، یہاں مکی زندگی سے مدنی زندگی نے یہ بتلا دیا کہ ذمہ داریاں اب ایسی ہیں کہ شریعت کا لانے والا شریعت کا حاکم بھی رہے، اور ظاہر ہے کہ حکومت میں جھگڑے ہیں، لڑائیاں ہیں، جنگ ہیں، ایسے موقع پر ممکن ہے کہ نبی کا مزاج یہ چاہتا ہو کہ کوئی اسماعیل آئے، ممکن ہے نبی کی طبیعت یہ چاہتی ہو کہ کوئی اسحاق آئے، کوئی یوسف آئے، مگر مشیت الہی نے یہ چاہا کہ اس سلسلے کو پردے میں رکھیں، اس سلسلے کو پردے میں رکھیں تاکہ اگر حملہ بھی ہو، تاکہ اگر کوئی لڑائی بھی ہو تو اتنی مدت گزر جائے
कि कम से कम 50 बरस लगे करबला को, वरना रसूल के मरते ही अगर करबला वाके हो जाए तो नस्ल नबी खत्म हो जाती। इसलिए बेटी अता की, बेटी अता की जो फखरे इस्माइल, अजीब फिक्र है, जो रश्के इसहाक, जो सिलसिले को कायम रखने के एतबार से फखरे अंबिया है, कि जिसने सिलसिले को बाकी रखा पर्दे में, पर्दे में, और इसी मंजिल पर मैं एक अजीब फिक्र को पेश कर रहा हूं। और मैं ये समझता हूं कि अगर बारगाह रब्बुल इज्जत में उसके मजहर रहमत ने अगर यह तय कर लिया कि इसी एक फिक्र से इकबाल की बख्शिश हो जाए, तो अजब नहीं कि उसकी मगफिरत का सामान निकल आए। और वह फिक्र यह थी कि इकबाल कहते हैं, अगर बंदी जे दरवीशी बगीरी, अगर कोई नसीहत एक फकीर से सुनना चाहता है तो सुन ले, अगर बंदी जे दरवीशी बगीरी, हजार उम्मत बेमीरत तू न मीरी, अगर कोई नसीहत दरवीश की सुनना चाहता है तो सुन ले, हजारों उम्मतें मर जाएंगी मगर तू ना मरेगा। अगर मेरी बात सुनता है तो सुन ले, आए आलम निस्वा, आए आलम उमूमत, अगर ये गुफ्तगु इकबाल की सुन ले तो दुनिया मौत से धमकनार होगी मगर तुझे मौत नहीं आएगी। अगर पंदे से दरवीश बगीरी, हजार उम्मत बेमीरत तू न मीरी, इकबाल कहते हैं बुतूले बाशो बिन होशो अजी आसर, बुतूल बन के जमाने से पर्दे में हो जा, बुतूले बाशो बिन होशो अजी आसर कदर आगोश शब्बीरे बिकी, ताकि तेरी गोदी में कोई शब्बीर आ जा। बुतूले बाशो पिनहो शो अजी असर कदर आगोश शब्बीरे बगीरी, के कोई शब्बीर गोदी में आए, शब्बीर बुतूल ही की गोद में आ सकता है। और बुतूल उसको कहते हैं फतबत्तल इलैह तब्तिला, जो सबसे कत ताल्लुक करके जात वाजिब में महो हो जाए। अगर बुतूल है तो आगोश में शब्बीर भी है, तो इस तरह से जात वाजिब ने सिलसिले नबूवत को खत्मी मर्तबत तक पहुंचाकर एक मर्तबा लाजिम करार दिया कि पर्दा आए, पर्दा आए, और दुनिया की निगाह से वो नूर ओझल रहे कि अब इसके बाद क्या होगा। दुनिया की निगाह और कुरान शिद्दत इख्तियार करता जाए, शिद्दत इख्तियार करता जाए कि जिसको लड़की बना के भेजा है वो कुर्बा में भी है, तथीर में भी है, मुबाहले में भी है, वो पैगंबर के सलाम की मुस्तहक भी है, वो मस्जिद में आए तो पैगंबर की ताजीम का तकाजा भी करती है, वो बेटी वो है कि जिसकी नस्ल से इमामत जाने वाली है। गुफ्तगू जब इस मंजिल पर पहुंची तो अब एक बात वो ये कि मिल्लत मुस्लिमा इख्तलाफ कर सकती है,
امیر المومنین کی ذات گرامی میں, اس لیے کہ وہاں مسئلہ تھا حکومت کا, سلطنت کا, خلافت کا. ملت مسلمہ کو اختلاف ہو سکتا ہے کربلا کے لیے, جس بحث چھڑ گئی کہ کون حق پر تھا. ملت مسلمہ کو اختلاف ہو سکتا ہے فقہا میں کہ کون فقیہ حق پر ہے, مگر اختلاف ہوتا ہے اس وقت جبکہ کسی کو مقابل پر لایا جائے. کوئی ہو نہ مقابل, کوئی بن نہ سکے مقابل, مگر پھر بھی کسی کو مقابل پہ اگر لایا جائے تو اختلاف ہو سکتا ہے. لیکن قدرت نے انتظام یہ کیا کہ پہلے قتیجہ کو بھیجا اور کہا قتیجہ کا جواب لاؤ, قتیجہ کا جواب لاؤ کہ مال و بنون دونوں دیے. اب اس اعتبار سے کوئی اور بی بی سامنے آئے, قتیجہ کا جواب نہیں تھا. دیکھیے اتنی حفاظت ماضی سے ہو رہی ہے, اور پھر قتیجہ کی جب نور نظر آئی تو کہا اب اس کا جواب لاؤ, اب اس کا جواب لاؤ. اگر تمہاری تاریخ یہ کہتی ہے کہ اور بھی بیٹیاں تھیں تو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ کون سی بیٹی پھر صاحب اولاد ہوئی. نعرہ سلوات, یعنی یہ وہ منزل تھی جہاں ملت اسلامیہ کو یہ طے کرنا پڑا بے ہزار جبر و اکراہ کہ کوئی اور نواسا نہیں تھا, کوئی اور نواسا نہیں تھا دو نواسوں کے علاوہ. دیکھیے بیٹیوں کی حد تک تو بحث چھڑی کہ اور بھی تھیں, مگر عجیب بات ہے کہ تاریخ سلسلے کو باقی نہ رکھ سکی, تاریخ سلسلے کو باقی نہ رکھ سکی. اگر کہیں ذرا سا بھی شبہ ہو جاتا تو آج یہ تاریخ کچھ اور انداز میں لکھی جاتی. اتنا اہتمام کیا, اتنا اہتمام کیا کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہم بھی نواسے ہیں. اور پھر اس اہتمام کے لیے مباہلے کے میدان میں سامنے رکھا, مباہلے کے میدان میں سامنے رکھا تاکہ آیت تصدیق کرتی جائے. بھائی توجہ, یہ آخری منزل ہے, میں نے زحمت دی. مباہلے کے میدان میں نواسوں کو ساتھ رکھا تاکہ آیت تصدیق کی جائے, تصدیق کرتی جائے. اور پھر آیت وہ آئی, آیت وہ آئی جس نے بیٹی کا تو ذکر نہیں کیا, عورت کا ذکر کیا, عورت کا ذکر کیا نسانا, مگر نواسوں کے لیے بیٹے کا لفظ استعمال کیا ابنانا. ابنانا کہہ کے سلسلے کو باقی رکھا کہ جاؤ اب قیامت تک اس سلسلے کو لے جاؤ, اب قیامت تک اس سلسلے کو لے جاؤ. المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا, یہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں تیرے رب کی عندیت میں کہ ثواب اور انجام کے اعتبار سے ان سے بہتر کوئی نیکیاں نہیں. یہ وہ باقیات الصالحات ہیں کہ جس کی واحد ذمہ دار زہرا ہے. گفتگو ختم ہو گئی. یعنی اگر مقصد رسول کی حفاظت ہے, اگر پیغام رسول کی حفاظت ہے, اگر رسول نے جو باغ لگایا ہے اس کی نگاہ بانی ہے, تو اسی زہرا کے ذمے ہے, اسی زہرا کے ذمے ہے جو وارث قتیجہ ہے. اور اس طرح سے وارث رسول ہے, وارث ابراہیم ہے, آل ابراہیم میں شامل ہے, سلسلہ وراثت کو انبیاء سے پایا ہے, سلسلہ وراثت کو انبیاء سے پایا ہے,
گفتگو صرف یہ ہے کہ اگر کسی موقع پر کوئی ایسی چیز زہرا سے لے لی جائے جو زہرا کی ملکیت ہو تو ممکن ہے کہ مال چلے جائے مگر وراثت نہیں جاتی, وراثت نہیں جاتی, حق اپنے مقام پر ہے, حق نہیں بدلتا. قانون میں حق کی تعریف ہی یہ ہے جو فطری اور طبعی ہو. حق فطری ہو کر آتا ہے, حق بنایا نہیں جاتا, حق بنایا نہیں جاتا. اور اسی منزل پر وارث بن کے چلی, وارث بن کے چلی. دنیا یہ سمجھتی رہی کہ اگر کچھ دنوں کے لیے اس گھر کو فقر و فاقے میں مبتلا کر دیں تو ممکن ہے کہ ان کے نشر و اشاعت کے انتظامات ختم ہو جائیں. مگر یہ وہ گھر تھا کہ قتیجہ کا مال لٹ جانے کے بعد اب اس گھر کو ضرورت ہی نہ تھی کہ کوئی اور مال صرف ہو. اس لیے اب اس گھر نے یہ طے کر لیا کہ ہم بہر صورت اس خدمت حفاظت کو, اس نگرانی کو اپنے ذمے قیامت تک رکھیں گے. یہ بیت حق کی نگرانی ہے, البیت کی نگرانی ہے اور اہل البیت کے ذمے, اور اس کو قیامت تک انہی کے ذمے رہنا ہے. زہرا محی الدین عربی کہتے ہیں حوائے عالم عقلی ہے, یعنی عالم عقل کی ماں ہے زہرا. عالم عقلی ہے. اور پھر جیسا کہ میں نے کبھی عرض کیا, روح آل محمد ہے, جان آل محمد ہے. روح اور جان کو پردے ہی میں رہنا ہے, اس لیے پردے میں رکھا, آج تک پردے میں ہے, قیامت میں بھی پردے کا انتظام ہوگا. معصوم سے پوچھا گیا کہ وہاں پردے کی کیا ضرورت ہوگی, اس لیے کہ دیکھ نہ سکو گے کہ کس حال میں آئے گی. ائمہ اطہار کی ماں ہے ام الائمہ النجباء, طاہرین کی والدہ ہیں, جس کی گودی میں امامت نے پرورش پائی, امامتوں نے پرورش پائی. اور ظاہر ہے کہ خود امام نہیں ہے, خود امام نہیں ہے, مگر ائمہ کی تکلیف یہ ہے کہ اگر کسی مقام پہ 12 امام ہوں اور زہرا آ جائے تو سب کے سب تعظیم کو کھڑے ہوں. 11 تو اس لیے کھڑے ہو کہ ماں آ رہی ہے, اور 1 اس لیے کھڑا ہو کہ محمد کی بیٹی آ رہی ہے. اور نہیں, رسول اس لیے کھڑے ہو کہ اللہ کی کنیز خاص آ رہی ہے. مسجد میں تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے. کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ بیٹی کی تعظیم کیوں کرتے ہیں, کسی نے نہیں پوچھا, مگر دنیا جان گئی کہ بڑا احترام ہے بیٹی کا. نہیں, ازواج مطہرات بھی جانتی تھیں کہ اس بیٹی کی تعظیم کیوں ہے. کبھی کسی بی بی نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ آپ اپنی بیٹی کی تعظیم کیوں کرتے ہیں. کسی بی بی کے لیے تعظیم ثابت نہیں ہے, بیٹی کی تعظیم کی فقط تعظیم نہیں,
घर पे पहुंचे तो सलाम किया, सलाम फकत नहीं आए तथीर की तिलावत की, इज़्न मांगा जहरा में आओ, जहां खड़े हो गए बाप इजाजत मांगे वहां जमाना यूं मुनकलिब हो जाए, वहां जमाना यूं मुनकलिब हो जाए कि जहरा को बाप की कब्र पे जाके ये कहना पड़े, बाबा आपके बाद मुझ पे वो मुसीबतें पड़ी बाबा, शव्वाल की सातवीं तारीख आठवीं शब है, एक अजीब यादगार मनाई जा रही है और एक ताजा मुसीबत है। यह ताजा मुसीबत इसीलिए है ताकि दुनिया और ज्यादा पहचान ले, भूलने वाली दुनिया और जान ले, भूलने वाली दुनिया नहीं नहीं, हर इस्तेताअत रखने वाला मुसलमान कि जिसके पास इतना रुपया हो कि शरीयत उसको मजबूर कर दे कि अब खाना हक को जाना लाजिम है, और हर इस्तेताअत रखने वाला मुसलमान जो कई मुसलमानों की फिक्र को इन्फ्लुएंस करता हो वो जाए और जाके आंखों से देख आए कि बाप वहां है ये बेटी, तो याद दिलाती रहेगी जन्नतुल बकी की जमीन कि देखो यूं भी होता, यूं भी होता। इमाम जमाना के नामों में से एक नाम है बकियतुल्लाह, ये सूरह हूद की आयत है, बकियतुल्लाह खैरुन लकुम इन कुंतुम मोमिनीन, बकियतुल्लाह तुम्हारे लिए खैर है अगर तुम साहेब ईमान हो, ये शुएब की आवाज है। तो जाहिर है कि इस बाकियात-उस-सालिहात के लिए जमाना इंतजार कर रहा है बकियतुल्लाह का, ताकि अब वो हिफाजत करे। ये हकीकत है कि कुछ दिनों के लिए कुदरत की निगाहों में जमाना तवील नहीं होता, हजारों बरस कुदरत के पास एक आन और एक पल से ज्यादा नहीं है, माना कि कई बरस हो गए मगर इसकी फिक्र नहीं है। मुतवक्किल ने कब्र हुसैन को तोड़ दिया, इमाम अली उन्नकी मौजूद थे, वारिस मौजूद था, जिहाद की इजाजत नहीं दी, कहा उसको तोड़ने दो मगर अपने अपने घरों में बैठ के अब पुकारना शुरू करो, जियारत पढ़ना शुरू करो, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतुन नबुव्वा, पूरी जियारत से जामिया की तलकीन की, बिल्कुल उसी तरह से शायद ये भी एक तरीका तज़क्कुर हो, याद दिलाने का एक तरीका हो कि मुसलसल याद करने वाले अब जहरा को याद करें। एक तरीका तज़क्कुर है कि शहजादी आज भी चैन से नहीं है, जिसके बच्चों की कब्रें एक जगह न बनी आज उसकी कब्र का निशान नहीं है, आपको मालूम है और कई मरतबा इस फिक्र को पेश किया गया है, हिफाजत कीजिए
इस एतबार से कि जहन हमेशा ताजा रहे। मसाइब में कोई नुदरत नहीं होती। अजीब बात यह है कि निगाह अलवी बहुत पहले से अंदाजा कर रही थी, निगाह अलवी बहुत पहले से अंदाजा कर रही थी कि यह कब्र जुल्म इस्तबदाद की नजर होगी। यही वजह थी कि उसी रात जिस रात को जहरा का जनाजा चला है ये इंतजाम कर दिया कि जन्नतुल बकी में कई कब्रें खोद डाली। फिर भी खुद्दाम ने सुबह को आके अर्ज किया कि मौला, मदीने वाले ये शिकायत कर रहे हैं कि उनको नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं दी गई। मदीने वाले ये शिकायत कर रहे हैं कि मोहम्मद की अकलौती बेटी यूं मर गई और हमको खबर भी नहीं हुई। उनकी कोशिश ये है कि कब्र खोद के लाश को निकालें और नमाज पढ़ें। आपने फरमाया मैं जिंदा हूं, मैं इजाजत नहीं दूंगा, मैं इजाजत नहीं दूंगा, नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं दूंगा। नमाज हो गई। फिर इत्तला आई के मौला ये लोग कब्रिस्तान में पहुंच गए। ऐसे मौके पर अमीरुल मोमिनीन के जलाल को जिसने देखा हो उसको पता है कि ऐसा जलाल न खैबर में पाया गया न खंदक में। चेहरा सुर्ख हो रहा था गुस्से के मारे, आंखों में आंसू आ चुके थे, जुल्फकार को खींचते हुए जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में पहुंचे। आवाज दी, अहले मदीना तुमने मेरे गले में रस्सी बांधी, मैंने सब्र किया। तुमने जहरा को जहमत दी, जहरा बीमार हुई, मैंने सब्र किया। मगर अहले मदीना अगर आज किसी ने कब्र खो दी तो अली खून की नदियों से मदीने को भर दे। उस